بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل حسینہ بیوٹی ٹپس. ناظرین، امید کرتی ہوں اللہ پاک کی رحمت سے آپ لوگ خیریت کے ساتھ ہوں گے. ناظرین، آج کل جو ہر لڑکی کا مسئلہ ہے، بال گرتے ہیں، بال بے رونق بدھے اور الجھ جاتے ہیں. ان کی وجہ یہی ہے کہ ہم جو ہے شیمپوس اور کنڈیشنر کا استعمال کرتے ہیں. پہلے کے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کے بال کتنے لمبے سیاہ چمکدار ہوتے تھے، اور وہ یہی وجہ تھی کہ وہ نیچرل چیزوں کا استعمال کرتے تھے. لیکن آج کل ہم نے بالکل یہی چیزیں ایوائڈ کر دی ہیں. وہی وقت کی کمی، ہر کوئی اپنی مصروفیات میں لگا رہتا ہے، ان کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا کہ وہ جڑی بوٹیوں کا سہارا لیں. لیکن ہم جو ہیں بس شیمپو کنڈیشنر کو استعمال کر کے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت بڑا تیر مار لیا اپنے بالوں کے ساتھ. تو ناظرین، ایسا کچھ نہیں. آپ کو آج بہت ہی اچھا سا ٹوٹکا بتا رہی ہوں جس سے آپ کے بال بہت زیادہ لمبے، چمکدار اور سیاہ ہو جائیں گے. تو ناظرین، اس کے لیے آپ کو دودھ لینا ہے آدھا کپ، میتھی دانہ لینا ہے آدھا چائے کا چمچ. اور اس کو استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ بال پہلے شیمپو کر لیں، جب وہ خشک ہو جائیں تو دودھ آپ لیں آدھا کپ. اس کو آپ گرم کر لیں، کچا دودھ لینا ہے. جب دودھ نیم گرم ہو جائے تو اس میں میتھی دانے کا پاؤڈر ڈال کر آپ مکس کریں. میتھی دانہ آپ گرائنڈ کر لیں، یہ پاؤڈر بن جائے گا. اب اس میتھی دانے والے دودھ کو اپنے بالوں کی جڑوں میں اوپر سے نیچے تک اچھی طرح لگائیں، تیل کی طرح بالوں میں مساج کریں، اور پھر 30 منٹ بعد جو ہے بال نیم گرم پانی سے دھو لیں. اور اس کے بعد آپ بالوں میں شیمپو ہرگز نہ کریں. ناظرین، ہفتے میں 2 بار یہ ٹوٹکا آزمائیں، آپ کے بال انتہائی چمکدار، حسین، ملائم اور سلجھے ہوئے ہو جائیں گے. میرے پاس اس بارے میں کافی کمنٹس آتے ہیں کہ بال پتلے ہیں، لمبے نہیں ہیں، بے رونق ہیں، ان کو گھنے کرنے کا کوئی آسان سا ٹوٹکا بتائیں. اس لیے آج کی ویڈیو بنائی ہے. یہ امیزنگ ٹوٹکا استعمال کرنے سے آپ کے بال انتہائی موٹے، گھنے اور مضبوط ہو جائیں گے، ہیئر فال رکے گا اور بال لمبے بھی ہوں گے. اس امیزنگ ٹپ کو ایک بار ضرور ٹرائی کر کے دیکھیں، آپ حیران رہ جائیں گے. آپ کے بال جو ہیں بہت زیادہ خوبصورت نظر آئیں گے. تو ناظرین، امید کرتی ہوں کہ یہ آسان سا جو گھریلو نسخہ ہے وہ آپ ضرور استعمال کریں گے، اور اپنے بالوں میں نئی جان، نئی لچک لے کر آئیں گے، اور اپنے بال کو موٹا کریں گے. جو اب تک آپ کے بال کبھی موٹے نہیں ہوئے، وہ اس ٹوٹکے سے آپ اپنے بالوں کو موٹا اور گھنا کریں گے. اور ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آپ میری یہ ویڈیو کو دوسروں تک ضرور شیئر کریں گے. اپنے جاننے والے، فرینڈس، ریلیٹیوز کو، جو بھی جس کو بھی آپ جانتے ہیں، ان کو یہ آپ ٹوٹکا ضرور بتائیے گا، ان کو بھی فائدہ ہو سکے. تھینک یو، اللہ حافظ. ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں، اور وہ بھی آپ کی پسند کی ویڈیو کے ساتھ، بہت جلد، بہت ہی اچھی ویڈیو میں.